बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदु व नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद। अज़ीज़ तलबा किराम, नाज़रीन हज़रात, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। गुज़िश्ता सबक में हमने अदद मादूद का मरहला नंबर 1 पढ़ा था, जिसमें हमने अदद मादूद में 1 से लेकर 10 तक जो अदद मादूद का कायदा है उसमें क्या क्या चीज़ों की रियायत करनी पड़ती है, तज़कीर व तानीस में किस तरह किया जाता है और उनकी तरकीबी हैसियत क्या होती है, ये हमने पढ़ा था। और हमने उसको अदद मादूद का मरहला नंबर 1 करार देते हुए हमने उसको गुज़िश्ता सबक में पढ़ा। और हस्बे वादा आज हम अदद मादूद का मरहला नंबर 2 पढ़ेंगे, जिसके अंदर 13 से 19 तक अदद मादूद में किन बातों का लिहाज रखना ज़रूरी है, हम उसको इंशाअल्लाह समझने की कोशिश करेंगे। तो सबसे पहली चीज़ जो है वो ये है, इकाई के साथ अशरतुन मिलाकर ये अदद बनाया जाता है। यानी 13 से 19 यानी 11 से 19 है असल तो, लेकिन 11 और 12 का कायदा बिल्कुल मुख्तलिफ नहीं है, इसलिए उसको नहीं जिक्र करते हुए जो चीज़ों का लिहाज रखना ज़रूरी है 13 से 19, तो उसी को बताया जा रहा है कि इकाई के साथ अशरतुन मिलाकर ये हर्फ इकाई यानी 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ये इकाई कहलाते हैं। जैसे वाहिदुन, इस्नान, सलासतुन, अरबाअतुन, खमसतुन, सित्ततुन, सबअतुन, समानियतुन, तिसअतुन, तो ये इकाई है। अब इसके साथ में कोई अदद मिलना है। ये कल भी बात आई थी कि अदद मादूद में अदद बनाने में जब अदद बढ़ते हैं और इकाई से दहाई में आते हैं या फिर सैकड़े में आते हैं या हज़ार में आते हैं, तो फिर बीच में वाव लगता है। लेकिन सिर्फ 13 से 19 तक या 11 से 19 तक जो बनता है अदद, वो इकाई के साथ अशरतुन 10 को मिलाते हैं। लेकिन ख़ास बात यह है कि इन दोनों के दरमियान हरफ़े अत्फ़ वाव नहीं आता। जैसे सलासता अशरा, सलासता असल में सलासतुन व अशरुन था, वाव बीच में था, लेकिन वो हज़फ कर दिया गया। जैसा कि हमने मुरक्कब बिनाई के सबक में हमने पढ़ा था कि 2 इसमों को एक कर लिया जाए और दोनों इसमों के दरमियान वाव हरफ अत्फ़ हो, उसको हटा दिया जाए, फिर दोनों इसमों के आखिर पर फतहा होता है। तो सलासता अशरा आप देख सकते हैं। तो सलासता ये इकाई है, 3 अशरा 10, अशरा 10 ये उसको मिलाकर बनाया गया है, तो सलासता अशरा। अब दूसरी बात यह है कि दोनों अदद का आखिरी हर्फ फतहा पर मबनी होता है। जैसे सलासा अशरता और सलासता अशरा, ये 2 मिसालें अलग अलग आप देख सकते हैं। लेकिन आप इसमें देख सकते हैं कि पहली मिसाल जो थी सलासता अशरा, उसमें गोलता तानीस के साथ थी और अशरा बगैर गोलता के है। और दूसरी मिसाल जो नीचे है सलासा अशरता, इसमें आप देख सकते हैं सलासा बगैर गोलता के और अशरता ताके साथ इस्तेमाल हुआ है। और वही कायदा हमें समझने की बात है कि 13 से 19 तक पहला अदद मादूद के मुखालिफ होगा और दूसरा अदद मादूद के मुताबिक होगा। तो दूसरा अदद तो वही है अशरतुन या अशरुन। और दूसरी बात, यहाँ पर एक बात और मलूज रखें कि अहले अरब के यहाँ अशरतुन का इस्तेमाल शीन के फतहे के साथ भी है और शीन के सुकून के साथ, दोनों का इस्तेमाल अरब के नज़दीक पाया जाता है। तो यहाँ पर अशरतुन भी पढ़ सकते हैं। और अशरतुन तो 13 से 19 तक इसमें जो अदद है उसमें दूसरा अदद हमेशा अशरतुन है, जिसके बारे में यह है कि मादूद के मुताबिक होगा। लेकिन जो पहले इकाई है, अब वो 13 से 19 तक यानी 3 से 9 तक पहला अदद मादूद के मुखालिफ होगा। और ये कायदा ऐसा है, ये कल भी बात आई थी कि अहादुन इस्नान, यहाँ बल्कि हर जगह तज़कीर व तानीस में मादूद के मुताबिक होंगे। यहाँ यानी 11 और 12, इसके अलावा 21 22, 31 32, 41 42, 51 52, 53, आप इसी तरह चलते चले जाएं। जहाँ पर भी अहादुन और इस्नान को लिखने की नौबत आएगी तो वो मादूद के मुताबिक होंगे। मादूद के मुताबिक का मतलब मुज़क्कर अगर मादूद है तो अहादुन आएगा, मुअन्नस अगर है तो अहादुन नहीं बल्कि इक्दा आएगा। इसी तरह इस्नानी और इस्नतान भी मुज़क्कर के लिए इस्नान और मुअन्नस के लिए इस्नतान आता है। लेकिन यही जब 1 2 के बाद 3 से 9 तक के अदद में हमेशा मादूद के मुखालिफ होंगे
اور اسنا عشرہ اور اسنتا عشرہ، اسنا عشرہ تک اور تسنیہ کا اعراب لگتا ہے وہ بدلتے ہیں. اس سے پہلے جو قاعدہ تھا کہ دونوں فتح پر مبنی ہوتے ہیں، لیکن اسنا عشرہ رفع کی حالت میں ہوتا ہے اور نصب اور جر کی حالت میں اس نئی تسنیہ والا اعراب اس کو ملتا ہے. اسنتی عشرہ اور اسنا عشرہ سے اسنئی عشرہ، اسنتا عشرہ سے اسنتی عشرہ بدلتا ہے. اس کے علاوہ جتنے عدد ہیں ان کا آخر فتح پر مبنی ہوتا ہے. اب معدود ہوتا کیسے ہے، معدود کیسے دکھتا ہے؟ جیسے ہم نے پڑھا تھا کہ 3 سے لے کر 10 تک عدد معدود میں مرکب اضافی کی ترکیب ہوتی ہے تو عدد کے اوپر تنوین نہیں آتی، اور جو معدود ہوتا ہے وہ جمع کی شکل میں ہوتا ہے اور اس پر جر آتا ہے، مجرور ہوتا ہے. جیسے ثلاثۃ رجالین یہ ایک مثال. لیکن جب معدود 11 سے لے کے 99 تک، ہم تو ابھی دوسرے مرحلے میں 19 اور 20 تک چل رہے ہیں، لیکن معدود کا جو قاعدہ ہے وہ اب 11 سے لے کر 99 تک ایسا ہے کہ مفرد ہوگا، منصوب ہوگا، نکرہ ہوگا، کیونکہ وہ تمیز بنتا ہے. اب ہم اس کو مثالوں میں سمجھ لیتے ہیں. احد عشر طالبا، اب یہاں پر احد عشر عدد ہے، اصل میں احد و عشر تھا، واو کو ہٹا دیا گیا، حذف کر دیا گیا. دونوں احد یہ بنا اکائی اور عشرہ ملا کر بنا 11. اب تمیز جو معدود جو ہے وہ تمیز کی شکل میں طالباً نکرہ ہے، مفرد ہے، منصوب ہے، تمیز ہونے کی بنا پر ہے. اور آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں پر عشرہ جو ہے طالباً کے بالکل مطابق ہے. طالباً مذکر ہے تو عشرہ بغیر تا کے آیا ہوا ہے، اور احد اور اسنان یہ دونوں بھی معدود کے مطابق ہوتے ہیں، لہذا طالباً مذکر ہے تو احد آیا. دوسری مثال دیکھیے، احدى عشرة طالبة. اب احدى عشرة طالبة، اب یہاں دیکھ سکتے ہیں معدود جو ہے وہ طالباً نہیں ہے، طالبتن ہے جو کہ مؤنث ہے، تو اس سے لگ کر جو عشرتن ہے وہ گول تا کے ساتھ یعنی معدود کے مطابق آیا ہے. اور یہ 1 اور 2 کی گنتی ہے تو یہاں پر بھی احدى مؤنث کی شکل میں ہے. احدن اور احدى، احدن یہ مذکر کے لیے 1 اور احدى یہ مؤنث کی شکل ہے، اور طالبتن منصوب ہے تمیز ہونے کی بنا پر. تیسری مثال، اسنا عشر طالباً 12 طلبہ. اب یہاں پر طالباً ہے، مذکر ہے، معدود مذکر ہے تو اسنا بھی اس کے مطابق لایا گیا اور عشرہ بھی اسی کے مطابق لایا گیا، اور طالباً یہاں پر منصوب ہے تمیز ہونے کی بنا پر. اب اسی 12 کو مؤنث کے لیے استعمال کیا تو اسنا سے اسنتا عشرۃ فتاتن. اب یہاں پر فتاتن یہ معدود ہے جو کہ مؤنث ہے، گولتا لگی ہوئی ہے، لڑکیاں 12 لڑکیاں، تو اسنتا عشرۃ فلانن. تو اسنتا یہ اسنا کا مؤنث ہے، اسنان سے اسنتان. اب یہاں پر مؤنث کی شکل اسنتا، نون یہاں پر گر گیا ہوا ہے، اور عشرۃ تو مؤنث کے معدود کے مطابق ہے جیسا کہ دیکھا جا سکتا ہے. اب آگے ایک مثال ہے جہاں پر ہم 11 سے 12 آگے بڑھتے ہیں، تو ایک مذکر کی مثال اور ایک مؤنث کی مثال ہے. مہندسن یہ مذکر ہے یعنی انجینئر، ممرضتن یہ مؤنث ہے یعنی نرس. اب آپ دیکھتے ہیں ثلاثۃ عشر مہندسن. اب یہاں پر معدود مذکر ہے تو 3 والا عدد جو ثلاثتن ہے وہ دیکھو مذکر نہیں ہے بلکہ وہ مؤنث ہے، گول تا کے ساتھ میں ہے. اور عشرہ جو لگا ہوا ہے وہ مہندسن کے مطابق ہے، عشرہ بغیر تا کے ہے تو مہندسن مذکر تو عشرہ مذکر. لیکن 3 سے لے کر 9 تک کی گنتی میں وہ مخالف ہے مہندسن کے کہ وہ مذکر ہے، تو یہاں پر تانیث کی علامت آپ کو دکھ رہی ہے. ثلاثہ عشرۃ ممرضتن. اب اس مثال میں 13 نرسیں ہیں، معدود جو ہے وہ مؤنث ہے تو ثلاثہ جو ہے بغیر گول تا کے، بغیر تانیث کی تا کے مذکر کی شکل میں دکھ رہا ہے، اور عشرۃ یہ بالکل معدود کے مطابق وہ ممرضتن مؤنث تو یہ بھی مؤنث نظر آ رہا ہے. تو آپ نے دیکھا عدد معدود کے مرحلے نمبر 2 میں 13 سے 19 میں یہ بات دھیان رکھنی ہے کہ اس میں واو بیچ میں نہیں آتا، اور دونوں اسم ملتے ہیں اکائی اور دہائی، اور دونوں پر فتحہ ہوتا ہے سوائے اسنا عشرہ کے. پھر 13 سے 19 میں 13 سے 9 والا عدد جو ہے وہ معدود کے مطابق ہوگا اور عشرتن مطابق ہوگا. احدن اور اسنان یہاں اور اس کے علاوہ جہاں بھی پائے جائیں گے وہ معدود کے مطابق ہوں گے. اور چوتھی چیز کہ معدود اب جو بھی ہوگا 11 کے بعد
وہ مفرد واحد کی شکل میں ہوگا اور نکرہ کی شکل میں ہوگا اور اس پر نصب آئے گا۔ امید کرتے ہیں یہ سبق آپ کو سمجھ میں آیا ہوگا۔ ملتے ہیں آئندہ سبق میں عدد معدود کے مرحلہ نمبر 3 پہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔